अस्सलाम वालेकुम बच्चों। इस वीडियो में मैं बात करूंगी इकबाल मजीद के अफ़साने सुकून की नींद के खुलासे की। लेकिन उससे पहले हम इकबाल मजीद के हालात ज़िंदगी को जान लेते हैं। तो इकबाल मजीद की पैदाइश 1934 में हुई और इनका इंतकाल 2019 में हुआ। हाल ही में इनका इंतकाल हुआ है। इकबाल मजीद ज़िला सीतापुर उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। एमए लखनऊ यूनिवर्सिटी से किया। तालीम से फ़ारिग होने के बाद कुछ अरसे तक स्कूल में पढ़ाते रहें। इसके बाद ऑल इंडिया रेडियो से वाबस्ता हो गए। मुलाजमत के दौरान उन्हें कई शहरों में रहना पड़ा। मालवा की पुरफ़िज़ा सरज़मी भोपाल उनकी मुलाजमत का आखिरी पड़ाव था, जहां वह स्टेशन डायरेक्टर के ओहदे से सरफ़रोश हुए। आखिर भोपाल में ही उन्होंने मुस्तकिल सकूनियत इख्तियार भी कर ली। आगे बताते हैं कि इकबाल मजीद अहद जदीद के एक नामवर अफसाना निगार हैं। यह जदीद दौर के हैं, यानी मॉडर्न उर्दू। अगर कदीम होता तो क्लासिकल उर्दू। नामवर अफसाना निगार हैं। इन्होंने कई आला दर्जे के ड्रामे भी लिखे हैं। नमक और किसी दिन उनके 2 नावल हैं। नमक और किसी दिन जो है ये उनके 2 नावल हैं। वह भीगते हुए लोग, एक हल्फ़े बयान वगैरह जो है मजमूए हैं। इकबाल मजीद का ताल्लुक़ उस नस्ल से है जो 1955 से 1960 के बाद परवान चढ़ी। इकबाल मजीद ने नई तर्ज के कई अफसाने भी लिखे हैं, जिनमें आज के इंसान की दाखिली और रूहानी उलझनों को मौजू बनाया गया है। अफसानवी तकनीक में भी उन्होंने बाज़ अहम तजुर्बे किए हैं। ताहिम कहानी में कहानीपन के अनासिर को उन्होंने बरकरार रखा। इकबाल मजीद ने अपने अफसानवी ड्रामे नावल में, याद रखिएगा, इन्होंने अपने अफसाने ड्रामे और नावल में सियासी, समाजी और शऊर के साथ साथ नफ्सियाती सीरत से भी बखूबी काम लिया है। जदीद उर्दू अफसाने की तारीख़ में इकबाल मजीद का एक नुमाया मुकाम है। तो ये हमने बात कर ली इकबाल मजीद के हालात ज़िंदगी कह सकते हैं, या उनकी तारुफ पढ़ लिया हमने। अब हम आते हैं सुकून की नींद, इसका खुलासा। यहाँ पे अल्फाज माने हैं। चलिए खुलासा पढ़ते हैं। इकबाल मजीद का अफसाना सुकून की नींद आज के इंसान का अलमिया है, जो दौलत के पीछे अंधाधुंध भाग रहा है और दौलत पाने के लिए वह अपना सुकून, सेहत, इखलाक, खुलूस और आम इंसानी हमदर्दी से दूर जा रहा है। ऐसे ही इंसान की हालात को इकबाल मजीद ने दास्तानों और किस्सों के अंदाज में एक दास्तान गो की तरह बयान किया है। यह कहानी मैं थोड़ा छोटा कर देती हूँ ताकि आप लोग देख सकें अच्छे से। यह कहानी एक मुल्क हवा के बादशाह की है, जो मरते वक्त जवान बेटे को यह वसीयत करता है कि बेटा, अपने महल के सारे कमरे खोलना, मगर वह ताला कभी ना खोलना जो एक सुरंग के दरवाजे पर लगा हुआ है, क्योंकि उस सुरंग में आग, पानी, मिट्टी और हवा एक साथ कैद है। बादशाह के इंतकाल के बाद शहजादे से ना रहा गया और आखिरकार उसने वह दरवाज़ा खोल ही दिया और उसमें दाखिल हो गया, जहां उसे 2 तरह के लोग मिले। एक वह जो जी रहे थे और दूसरे वह जो जीते जी मर रहे थे। इस चीज़ों को ध्यान रखिएगा, जहां उसे 2 तरह के लोग मिले, जो एक जी रहे थे और एक जीते जी मर रहे थे। सबब मालूम करने पर उसे पता चला कि इस मुल्क में वह जी सकता है जिसके पास ढेर सारा पैसा हो, क्योंकि वहाँ हवा के बजाय सारी ज़रूरतें पैसों से पूरी की जाती थी। शहजादे ने दुआ मांगी और हवा की देवी को बुला लिया। जब देवी आई तो उसने कहा कि उन सब को पैसे रुपए से माला माल कर दें, ताकि वह सब आराम और सुकून से रह सकें। देवी ने शहजादे की बात मानकर ऐसा ही किया। फिर क्या था, दूसरे दिन उस मुल्क के लोग जब सोकर उठते तो देखते कि उनके तकियों के नीचे 2 लाख रुपए रखे रहते। हर एक आदमी मालदार बन गया था, मगर अब मज़दूरों ने काम करना छोड़ दिया।
کارخانے بند ہونے لگے، سامان دوسرے ملکوں سے آنے لگا، ملک کے لوگ بیکار ہو گئے، باہر کے ملکوں نے چیزیں مہنگی کر دی، حکومت کے ہوش اڑ گئے، حکومت کے دانشوروں کو جمع کر کے بحث و مباحثہ کرایا اور آخر میں یہ طے کیا، چونکہ دیوی نے شرط لگائی تھی کہ رات سونے کے بعد تکیے کے نیچے روپے نکلیں گے، اس لیے لوگوں کو رات کو سونے ہی نہ دیا جائے۔ حکومت نے ملک کے سائنٹسٹوں سے ایسے دوا ایجاد کرنے کو کہا جو لوگوں کو راتوں کی نیند، اور سائنٹسٹوں نے ایسی دوا ایجاد کر لی، اور پھر یہ دوا جبراً آدھی سے زیادہ آبادی کو پلا دی گئی۔ بس پھر کیا تھا، ان لوگوں نے رات کو سونا چھوڑ دیا، اور یوں حکومت نے اپنا ایک بڑا مفلس طبقہ تیار کر لیا۔ حکومت کے لوگ آرام سے سوتے تھے اور انہیں صبح 2 لاکھ روپے مل جاتے تھے۔ وہ لوگ خوش تھے کہ جب چاہے وہ انجیکشن لگا کر کسی کو بھی کنگال بنا سکتے ہیں۔ لیکن دوا نے اپنا اثر دکھایا کہ ملک کے آدھی آبادی کے خون میں یہ بات پیدا ہو گئی کہ وہ جس کو کاٹ لیں تو وہ انسان تڑپے بغیر ختم ہو جائے گا۔ امیر خوف کی وجہ سے راتوں کو جاگنے لگے، نہیں سوتے تھے ڈر کے مارے، خوف سے۔ انجام ہوا کہ برسوں بعد جب شہزادے کا اس ملک سے گزرا ہوا تو اس نے یہ دیکھا کہ اس ملک کے لوگ خدا سے دعا مانگ رہے ہیں کہ ہمارا سب کچھ لے لیں اور اس کے بدلے ہمیں 2 پل سکون سے سونے کی نیند دے دیں۔ اب اس کا آخر میں نفس مضمون سن لیجیے۔ دولت کی ہوس نے انسان کو خود غرض اور لالچی بنا دیا، اور دولت نے اس کے راتوں کی نیند اور دل کا سکون ختم کر دیا۔ شہزادے نے ملک ہوا میں کیا دیکھا؟ شہزادہ جب ملک ہوا کی ایک سرنگ میں داخل ہوا تو اس نے دیکھا کہ میں ایک ایسی دنیا میں پہنچ گیا ہوں جہاں 2 طرح کے انسان پائے جاتے ہیں، ایک وہ جو جی رہے تھے اور دوسرا وہ جو جیتے جی مر رہے تھے۔ سوال دوسرا کہتا ہے کہ شہزادے نے ہوا کی دیوی سے کیا سفارش کی؟ شہزادے نے ہوا کی دیوی سے کہا کہ وہ اس ملک کے پریشان حال جتنے بھی لوگ پریشان حال میں ہیں ان کو مالا مال کر دیں تاکہ وہ سب آرام اور سکون سے رہ سکیں۔ سوال تیسرا، 2 لاکھ روپے ملنے کے بعد لوگوں کے طرز زندگی میں کیا فرق پیدا ہوا؟ 2 لاکھ روپے ملنے کے بعد لوگوں نے کام کرنا چھوڑ دیا۔ جو پہلے سے کروڑ پتی اور ارب پتی تھے ان کارخانوں میں مزدوروں نے مزدوری کرنا چھوڑ دیا، کارخانے بند ہونے لگے، ملک کے بڑے بڑے انجینئر، سائنٹسٹ، ڈاکٹر وغیرہ جو تھے 3 کوڑی کے ہو گئے، ملک کے کسان اپنی دولت چھپ کے دوسرے ملک کے بینکوں میں جمع کرنے لگے، کر کے ملک سے باہر جانے لگے اور فصل اگانے کو ہین آمیز کام سمجھنے لگے، یعنی ہین نیچا کام کہ ہم فصل کیوں اگائیں اب، کیونکہ وہ سب مالدار ہو چکے تھے۔ سوال چوتھا، سائنسدانوں نے کیا دوا ایجاد کی اور کیوں؟ سائنسدانوں نے ایک ایسی دوا ایجاد کی جس نے لوگوں کی راتوں کی نیند چھین لی۔ گلوکوز کے نام پر لوگوں کے اس دوا کا انجیکشن لگا دیا جاتا تھا کہ وہ لوگ رات کو سو نہ سکے اور صبح کو انہیں اپنے تکیوں کے نیچے سے 2 لاکھ روپے نہ مل سکے۔ سوال پانچواں کہتا ہے کہ لوگوں پر نیند کے انجیکشن کا کیا اثر ہوا؟ لوگوں پر نیند کے انجیکشن کا کچھ ایسا اثرات پیدا کر دیا تھا کہ اگر لوگ کسی کو کاٹ لے تو انسان تڑپے بغیر ختم ہو جاتا ہے۔ یہ آپ کا آخری سوال ہے۔ دولت مند نے آخر میں خدا سے کیا دعا کی؟ دولت مندوں نے آخر میں خدا سے کیا دعا کی؟ تو یہی جو اس کا جواب ہے، یہی آپ کے خلاصے کا نفس مضمون ہے۔ مندوں نے آخر میں خدا سے یہی دعا مانگی کہ اے خدا، تم ہم سے ہمارا سب کچھ لے لے اور اس کے بدلے ہمیں 2 پل سکون سے سونے کی نیند دے دیں۔ تو یہی آخری سوال تھا، یہ مکمل ہوتا ہے۔ ہم نے سکون کی نیند کا خلاصہ کر لیا اور
ان کی تعارف بھی پڑھ لیے اقبال مجید کی۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، اور اس ویڈیو کے ریگارڈنگ جو بھی آپ کے ڈاؤٹس ہیں، کسی بھی طرح کی کوئی دقت ہے، آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں، اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن، جس سے میرے لیٹسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو۔